أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج کس مجلس میں ہم حج کے فضائل اور اعمال حج کے فضائل سمجھنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالی ہمیں حج بیت اللہ کی سعادت پوری کیفیت کے ساتھ نصیب فرمائے. اللہ تعالی نے جو عبادتیں بنائی ان میں سے ایک عبادت حج کی بنائی. جیسے عبادات پر اللہ گناہ معاف کرتا ہے، ویسے ہی ان عبادات میں سے ایک عبادت حج بیت اللہ کی حاضری بھی ہے. حج کے ذریعے بھی گناہ معاف ہوتے ہیں، اسی طرح اعمال حج کے ذریعے بھی ایک بندے کے گناہ معاف ہوتے ہیں. قرآن نے یہ نصیحت کی ہے کہ جس کے پاس اللہ کے گھر پہنچنے کی طاقت ہے اسے پہنچنا چاہیے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، من ملک زادا او راحلة تبلغه الى بیت اللہ الحرام. اگر کسی کے پاس سفر کا توشہ ہے اور کسی کے پاس اگر سواری ہے جو اسے بیت اللہ تک پہنچا سکتی ہے، اسے بیت اللہ جانا چاہیے. اگر باوجود طاقت ہونے کے بیت اللہ نہیں گیا، حج نہیں کیا، ولم یحج، اس نے حج نہیں کیا، اس کی موت بری ہونے والی. فلا علیہ ان یموت یہودیا او نصرانیا، چاہے تو وہ یہودی ہو کر مرے یا عیسائی ہو کر مرے. یعنی جس مسلمان کو اللہ نے پیسہ دیا، دولت دی ہے، باوجود اس کے پیسہ ہونے کہ وہ حج نہیں کرتا، اس کے بارے میں اندیشہ ہے اس بات کا کہ اس کی موت ایمان پر ہوگی یا نہیں ہوگی. پھر آپ علیہ السلام نے اپنی بات بیان کرنے کے بعد بطور دلیل کے قرآن کی آیت پڑھی، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. ایک دوسری روایت میں ہے کہ من لم یمنعہ من الحج حاجۃ ظاہرۃ او سلطان جائر او مرض حابس. کوئی رکاوٹ نہیں ہے راستے میں، انسان کی کوئی ایسی ضرورت نہیں ہے یہ جو جانے سے رکاوٹ بن رہی، راستہ پر امن ہے، کوئی ایسا بادشاہ نہیں ہے جو راستے میں رکاوٹ والا بن رہا ہے. اسی طرح آدمی کوئی ایسی بیماری میں مبتلا نہیں. اگر بغیر کسی عذر کے آدمی مر جائے، فمات ولم یحج، بغیر کسی عذر کے حج نہیں کیا اور موت آ گئی، تو حضور نے فرمایا فلیمت ان شاء یہودیا او نصرانیا، وہ یہودی ہو کر مرے یا عیسائی ہو کر. اس کی وجہ محدثین یہ بتاتے ہیں کہ یہودیوں میں بھی اور عیسائیوں میں بھی حج کی عبادت نہیں ہے. چونکہ یہودی اور عیسائی حج نہیں کرتے تھے، اگرچہ وہ حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتے تھے، لیکن حج نہیں کرتے تھے، وہ یہودی ہو کر یا عیسائی ہو کر مرے. ہمارے نبی نے حج کی بڑی فضیلت سنائی، صرف حج کی نہیں سنائی، حج کے اعمال جو حاجی کرتا ہے اس کی بھی فضیلت سنائی. ایک مرتبہ حضور نے فرمایا من حج، اگر کوئی حج کرے اس حج میں، فلم یرفس، وہ بے حیائی نہ کرے، ولم یفسخ، گناہ کا کام نہ کرے، رجع کیوم ولدتہ امہ، جب وہ حج کر کے لوٹتا ہے اس حال میں لوٹتا ہے کہ گناہوں سے ایسے پاک ہوتا ہے جیسے اس دن پاک تھا جب اس کی ماں نے اسے جنا تھا. یعنی جس وقت انسان دنیا میں آتا ہے تو گناہوں سے پاک ہوتا ہے، ویسے ہی حج کرنے سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کرتے ہیں. مشہور صحابی حضرت عمرو بن العاص کہتے ہیں، میرے دل میں ارادہ پیدا ہوا کہ مجھے مسلمان ہونا ہے، جب ارادہ ہوا تو میں اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ آپ ہاتھ بڑھائیے،
اپنا مبارک دست مبارک بڑھائیے تاکہ میں آپ کے مبارک ہاتھوں پر بیعت کروں۔ ہمارے نبی نے ہاتھ بڑھایا، جیسے ہی حضور نے ہاتھ بڑھایا تو عمرو بن العاص نے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ تو حضور نے پوچھا کیا بات ہے، آپ تو میرے ہاتھوں پر ایمان لانا چاہتے تھے، آپ نے اپنے ہاتھ کو پیچھے کیوں کر لیا؟ تو عمرو بن العاص نے کہا ایک شرط پر مسلمان ہونا چاہتا۔ حضور نے پوچھا وہ کیا شرط ہے؟ انہوں نے عرض کیا شرط یہ ہے کہ اگر میں مسلمان ہو جاؤں تو میری پچھلی زندگی کے گناہ معاف ہو جائیں۔ یہ شرط کہتے ہی حضور نے تین باتیں فرمائیں۔ آپ نے فرمایا اما علمت یا عمر، اے عمر تجھے کیا خبر نہیں ہے، ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، جب کوئی آدمی مسلمان ہوتا ہے تو کفر کے زمانے میں جو گناہ کیا ہے اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ پھر دوسری بات فرمائی وَإِنَّ الْحِجْرَتَ تَحْدِيمُ مَا كَانَ قَبْلَهَا، ہجرت بھی ایک ایسا ہی عمل ہے، اللہ کے لیے اللہ کے دین کے لیے ہجرت کرنا، وطن کو قربان کرنا، یہ بھی ایک ایسی چیز ہے کہ ہجرت سے پہلے جو گناہ ہوئے تھے اللہ تعالیٰ ہجرت کی برکت سے معاف کرتا ہے۔ پھر آپ نے حج کا تذکرہ فرمایا وَإِنَّ الْحَجَّ يَهْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهُ، حج سے پہلے جتنے گناہ ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ وہ بھی معاف کرتا ہے۔ لیکن ان حدیثوں کو محدثین نے صغائر کے ساتھ فرمایا، مقید کیا، یعنی ان اعمال کے کرنے کے بعد چھوٹے گناہ معاف ہوں گے، بڑے گناہ کے لیے توبہ ضروری ہے۔ رہا یہ کہ حقوق العباد وہ معاف نہیں ہوں گے جب تک صاحب حق معاف نہیں ہو کرے گا۔ یعنی جو لوگ یہ سمجھتے ہیں حج کرنے سے سارے گناہ معاف ہوتے ہیں، بات یہ نہیں ہے، بلکہ صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں، بڑے گناہوں کے لیے توبہ ضروری ہے، اور پھر بڑے گناہوں کے لیے اگر حقوق سے متعلق ہیں تو صاحب حق کی رضامندی ضروری ہے۔ ایک مرتبہ حضور نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرۃ، حج اور عمرہ پے در پہ کیا کرو، بار بار کیا کرو، اللہ نے طاقت دیا ہے کہ حج کر سکتے ہیں تو حج کیا کرو، عمرہ کر سکتے ہیں تو عمرہ کرو۔ پھر آپ نے اس کی فضیلت سنی فإنهما ينفيان الفقر والذنوب، حج کرنے سے عمرہ کرنے سے فقر و غربت کا خاتمہ ہوتا ہے، كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة، جیسے بھٹی میں سونا کو ڈالا جائے، اسی طرح لوہے کو ڈالا جائے، چاندی کو ڈالا جائے، وہ کلیئر ہو جاتا ہے، پاک صاف ہو جاتا ہے، ایسے ہی حج و عمرے سے انسان پاک ہوتا ہے۔ پھر آپ نے حج مبرور کے بارے میں بتایا وَلَيْسَ لِلْحَجَّةِ الْمَبْرُورَةِ ثَوَابٌ إِلَّا الْجَنَّةِ، حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ کوئی حاجی حج کرے اور اللہ اس کا حج قبول کر لے تو پھر اس کے لیے جنت کے ہی فیصلے۔ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، یہ روایت طبرانی فی الکبیر میں موجود ہے، حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا یا الہ العالمین، آپ کے جو بندے آپ کے گھر کی زیارت کرتے ہیں ان کو کیا تحفے میں ملتا ہے؟ آپ کا گھر آ کر دیکھے اسے کیا ملتا ہے تحفے میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان لکل زائر حق علی المزور حقا، یا داؤد، اے داؤد، ہر مہمان کا میزبان پر حق ہوتا ہے۔ ان لہم علی ان اعافیہم فی الدنیا، جو لوگ میرے گھر کی زیارت کریں گے میں ان کو دنیا میں عافیت عطا کروں۔ پھر واغفر لہم اذا لقیتہم، جب حشر کے میدان میں میں ایسے لوگوں سے ملاقات کروں گا جو میرے گھر کو دیکھ چکے ہیں، میں ایسے لوگوں کی مغفرت کروں گا۔ گویا کہ اللہ کے گھر کی زیارت بڑے سعادت کی بات ہے اور اس پر فضائل سنائے گئے۔ عبداللہ ابن عمر کی ایک طویل روایت طبرانی فی الکبیر میں موجود ہے، عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں تھا اور منیٰ میں تھا، ایک انصاری صحابی
اور ایک ثقفی صحابی حاضر ہوئے، سلام کیا، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ ہم کچھ سوالات پوچھنے کے لیے آئے، یعنی حضور مینا میں تھے، ایک انصاری اور ایک ثقفی صحابی آئے کچھ سوالات لے کر، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ ہم آپ کی خدمت میں کچھ سوالات رکھنا چاہتے ہیں۔ حضور نے فرمایا اگر تم چاہو تو میں ان سوالات کے بارے میں تمہیں خبر دوں جو تم کرنا چاہتے ہو، چاہو تو میں خود خاموش رہوں اور تم خود سوال کرو۔ تو آنے والے دو صحابی تھے، انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ ہی بتائیے ہم کیا پوچھنے آئے ہیں۔ طبرانی کی اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ حضور کی خدمت میں 6 سوال پوچھنے کے لیے آئے، ایک دو سوال نہیں تھے، 6 سوال تھے۔ پہلا ان کا یہ سوال تھا کہ ایک حاجی حج کے لیے جب گھر سے نکلتا ہے اور بیت اللہ کی طرف چلنے لگتا ہے، جانے لگتا ہے، اسے کیا ثواب ملتا ہے۔ ان کا دوسرا یہ سوال تھا کہ ایک خدا کا بندہ بیت اللہ پہنچ جاتا ہے، بیت اللہ کا طواف کرتا ہے، طواف کرنے کے بعد 2 رکعتیں پڑھتا ہے، 2 رکعتوں پر کیا اجر و ثواب ملتا ہے۔ تیسرا ان کا سوال یہ تھا کہ جب بیت اللہ کا طواف ہوتا ہے اس کے بعد صفا مروہ کی سعی کی جاتی ہے، صفا مروہ کی سعی کرنے پر اللہ کے یہاں کیا بدلہ ملتا ہے۔ چوتھا ان کا سوال یہ تھا کہ حاجی حج کرنے جاتے ہیں، 9 ذی الحجہ کو عرفات کے میدان میں ٹھہرتے ہیں، عرفات کے میدان میں ٹھہرنے والوں کو کیا بدلہ ملتا ہے۔ ان کا پانچواں یہ سوال تھا کہ عرفات اور مزدلفہ سے گزرنے کے بعد 10 ذی الحجہ کو شیطان کو کنکری ماری جاتی، اب کنکری مارنے پر کیا اجر و ثواب ہے۔ اور چھٹا ان کا یہ سوال ہے کہ کنکری مارنے کے بعد حاجی قربانی کرتے، اس قربانی پر اللہ تعالیٰ کیا اجر و ثواب عطا کرتا ہے۔ چنانچہ یہ 6 وہ سوال اللہ کے نبی نے ان کے سامنے رکھا، یہ سوالات تم کرنے کے لیے میرے پاس آئے تھے۔ یہ سن کر ان دونوں صحابیوں نے عرض کیا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو نبی برحق بنا کر بھیجا ہے، ہم یہی سوالات کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں آئے تھے۔ پھر آپ نے ایک ایک سوال کا جواب دیا، آپ نے پہلے سوال کا جواب دیا کہ کوئی آدمی گھر سے بیت اللہ کے لیے نکلتا ہے اس پر کیا اجر و ثواب۔ حضور نے فرمایا فَإِنَّكَ إِذَا خَرَجْتَ مِن بَيْتِكَ تَأُمُّ الْبَيْتَ الْحَرَامِ لَا تَضَعُ نَاقَتُكَ خُفًّا وَلَا تَرْفَعُهُ إِلَّا كَتَبَ اللَّهُ لَكَ بِهِ حَسَنَةً وَمَحَا عَنْهُ خَطِيئَةً، جب تم اپنے گھر سے بیت اللہ کے ارادے سے نکلتے ہو تو سواری اپنے پیر اٹھاتی ہے اور رکھتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہر قدم کے بدلے ایک نیکی لکھ دیتا ہے اور ہر قدم کے بدلے ایک گناہ مٹا دیتا ہے۔ گویا کہ ایک حاجی جب گھر سے نکلتا ہے حج کرنے کے لیے، ایک ایک قدم پر ایک ایک نیکی لکھی جاتی ہے اور ایک ایک گناہ مٹایا جاتا ہے۔ پھر آپ نے دوسرے سوال کا جواب دیا کہ بیت اللہ کے طواف کے بعد 2 رکعتوں پر اجر کیا ہے، وَأَمَّا رَكْعَتَاكَ بَعْدَ الطَّوَافِ كَعِتْقِ رَقْبَةٍ مِّن بَنِي إِسْمَائِيلَ، طواف کے بعد جو 2 رکعتیں پڑھی جاتی ہیں اس کا اجر و ثواب اتنا ہے کہ تم نے بنی اسماعیل کے غلام کو آزاد کر دیا۔ یعنی ایک پیغمبر کی اولاد غلام ہوئی تھی اور وہ بھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد اگر غلام ہوئی ہے، ایسے غلام کو آزاد کرنے پر جو اجر و ثواب ہے، وہ اجر و ثواب بیت اللہ کا طواف کرنے کے بعد 2 رکعت پر اللہ عطا کرتا ہے۔ تیسرا سوال ان کا یہ تھا کہ صفا مروہ پر سعی کرنے پر کیا ملتا ہے، وَأَمَّا طَوَافُكَ بِالصَّفَا وَالْمَرْوَةِ كَعِتْقِ 70 رَقَبَةً، صفا مروہ کی سعی کرنے پر 70 غلاموں کو آزاد کرنے کا اجر و ثواب ہے۔ پھر چوتھا اس کا سوال یہ تھا کہ حاجی 9 ذی الحجہ کو عرفات کے میدان میں ٹھہرتے ہیں، یہ وقوف عرفات پر کیا ملتا ہے؟ حضور نے فرمایا وَأَمَّا وُقُوفُكَ عَشِيَّةَ عَرَفَا، تمہارا میدان عرفات میں ٹھہرنا، فَإِنَّ اللَّهَ يَهْبِتُ إِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا، اللہ تعالیٰ
پہلے آسمان پر نزول اجلال فرماتے ہیں اور پھر یہ منظر دیکھتے ہیں کہ لاکھوں حجاج کرام عرفات کے میدان میں جمع ہیں۔ فیباہی بکم الملائکۃ، اللہ تعالیٰ فرشتوں کو یہ دکھاتا ہے اور فخر ظاہر کرتا ہے، اور فخر ظاہر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ یہ اعلان کرتا ہے، عبادی جاؤنی شعثاً من کل فج عمیق، میرے بندے کتنے دور سے آئے ہیں، کہاں کہاں سے آئے ہیں، دنیا کے کونے کونے سے اللہ کے بندے عرفات کے میدان میں آئے ہیں، بکھرے ہوئے بال ہیں، کونے کونے سے آئے ہیں، اور کس امید میں آئے ہیں، یرجون رحمتی، وہ میرے رحمت کی امید چاہتے ہیں۔ فلو کانت ذنوبکم کعدد الرمل، پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے میرے بندو، اگر تمہارے گناہ ریت کے ذروں کے برابر، او کقطر المطری، بارش کے قطروں کے برابر ہو، او کزبد البحری، یا سمندر کے جھاگ کے برابر ہو، لغفرتها، میں تمہارے تمام گناہوں کو معاف کروں گا۔ گویا کہ عرفات کی حاضری ایک انسان کی بخشش کا ذریعہ ہے۔ افیدو عبادی مغفورا لکم ولمن شفعتم لہ، پھر اعلان ہوتا، اے حاجیو جو نو ذوالحجہ کو عرفات کے میدان میں آ کر رکے ہو، بخشے بخشائے، تم چلے جاؤ، آج اللہ نے تمہیں معاف کر دیا، اگر تم جس کی بخشش کی سفارش کرو گے اللہ اس کی بھی مغفرت فرما دے گا۔ گویا کہ اعمال حج میں ایک اہم دن ہے عرفات کا دن۔ پھر پانچواں سوال یہ تھا کہ جو شیطان کو کنکری ماری جاتی ہے اس پر کیا اجر و ثواب ہے۔ وَأَمَّا رَمْيُكَ الْجِمَارَ فَلَكَ بِكُلِّ حَسَاتٍ رَمَيْتَهَا تَكْفِيرُ كَبِيرَةٍ مِّنَ الْمُوبِقَاتِ، جو تو شیطان کو کنکری مارتا ہے، ایک کنکری کے بدلے اللہ تعالیٰ تیرا ایک وہ گناہ معاف کرتا ہے جو گناہ بڑا ہے اور تجھے ہلاک کرنے والا ہے۔ یعنی شیطان کو جو سات کنکریاں ماری جاتی ہیں، ایک ایک کنکری پر اللہ ایسے بڑے گناہ کو معاف کرتا ہے جو بڑا گناہ اس انسان کو ہلاک کر سکتا تھا۔ چھٹا یہ سوال تھا، وَأَمَّا نَحْرُكَ، کہ قربانی کرنے پر اجر و ثواب کیا، وَأَمَّا نَحْرُكَ فَمَدْخُورٌ لَكَ عِنْدَ رَبِّكَ، تمہارا شیطان کو کنکری مارنے کے بعد جانور قربان کرنے کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ آخرت میں ذخیرے کے طور پر رکھتا۔ دیکھیے، سارے اعمال پر اجر و ثواب دیا، قربانی کے بارے میں کہا اس کو ہم ریزرو کر کے رکھ رہے ہیں، پھر آپ نے حلق کرنے کا تذکرہ فرمایا، وَأَمَّا حِلَاقُكَ رَأْسَكَ فَلَكَ بِكُلِّ شَعْرَةٍ حَلَقْتَهَا حَسَنَةٌ، جب تو سر کے بال مونڈتا ہے، صاف کرتا ہے، ایک ایک بال کے بدلے اللہ تعالیٰ تجھے ایک نیکی عطا فرماتا ہے، وَيُمْحَا عَنْكَ بِهَا خَطِيئَةً، ایک ایک بال کے بدلے ایک ایک گناہ معاف کرتا ہے۔ پھر طواف زیارت کا حضور نے تذکرہ فرمایا، وَأَمَّا طَوَافُكَ بِالْبَيْتِ بَعْدَ ذَلِكَ، اور جب تو یہ سب کرنے کے بعد طواف زیارت کے لیے آتا ہے، فَإِنَّكَ تَطُوفُ وَلَا ذَنْبَ لَكَ، جب بیت اللہ کا تو طواف کرتا ہے تیرے نام اعمال میں ایک گناہ بھی باقی نہیں رہتا۔ حقیقت میں اگر کوئی آدمی ایسا حج کرے تو جب طواف زیارت کرتا ہے تو زیارت بھی اس کو اسی لیے کہا گیا، گویا کہ اب اللہ تعالیٰ کی براہ راست زیارت ہو رہی، طواف زیارت ہے اب، ولا ذنب لک، اب بیت اللہ کیا طواف زیارت تو اس حال میں کر رہا ہے کہ تیرا نام اعمال میں کوئی گناہ نہیں۔ یأتی ملک حتی یضع یدیہ بین کتفیک، ایک فرشتہ آتا اور آ کر اس کے دونوں کندھوں کے درمیان ہاتھ رکھ کر کے اسے بشارت دیتا، اعمل فیما تستقبل فقد غفر لک فیما مضا، اب طواف زیارت کے دوران ایک فرشتہ آ کر اس حاجی کے کندھے پر رکھ کر کہتا ہے، پچھلی زندگی میں جو ہوا سب صاف ہو چکا ہے، معاف ہو چکا ہے، اب آنے والی زندگی میں اثر نو نئے اعمال شروع کرنا۔ یہ طبرانی فی الکبیر کی روایت ہے، اس حدیث کے بارے میں روایت کے بارے میں لکھا ہے، رواتها کلهم موثقون، اس حدیث کے راوی ثقہ ہیں، اس روایت کو ترغیب اور ترغیب میں بھی نقل کیا گیا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حج بڑی فضیلت کی چیز ہے، ویسے ہی اعمال حج بھی
بڑے فضیلت کے ہیں، اللہ تعالیٰ جو کچھ سنا پڑھا گیا اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم صلی وسلم دائما علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمين۔